سوال: ایک عورت ناپاکی کی حالت میں قرآن یا اذکار پڑھ سکتی ہے بغیر قرآن کو ہاتھ لگائے؟ دوسرا سوال: ایک حافظ قرآن اس نے قرآن بھلا دیا گیا یا اس سے قرآن بھلا دیا گیا مگر وہ عمل کرتا ہے، قرآن تو اس کے بارے میں کیا وعید ہے، یعنی قرآن میں اس کے بارے میں کیا وعید ہے؟ حیض کی حالت میں یا اس طرح کے حالات میں عورت جو ہے وہ قرآن پڑھ سکتی ہے جب وہ قرآن کو نہیں چھوتی، اور اذکار بھی کر سکتی ہے، اس میں گنجائش ہے. حافظ قرآن اگرچہ وہ نماز پڑھتا ہے لیکن قرآن کو بھلا لیتا ہے. روایت کے الفاظ ہیں: قیامت کے دن آئے گا وَشِقُّهُ مَائِلٌ، اس کا ایک حصہ فالج زدہ ہوگا. اس لیے قرآن کو بھلانا نہیں چاہیے. اس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا: اشد تخلتاً وتفصیاً، یہ جس طرح اونٹ چھوٹ کے چلا جاتا ہے اگر اس کو چھوڑ دیا جائے تو یہ بھول جاتا ہے. اس لیے اس کا مراجعہ کرتے رہنا چاہیے. اصل بات تو یہ ہے کہ حیرانگی اس بات کی ہے کہ اتنی پیاری کلام کو چھوڑنے کو جی کیسے چاہتا ہے. جو اللہ رب العزت نے اس میں حلاوت اور مٹھاس رکھی ہے، ایک مرتبہ بندہ کھول لے تو جی نہیں چاہتا کہ اس کو بند کرے، وہ چھوڑے کیسے ہوئے ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو حقیقت کی طرف پلٹنے کی توفیق عطا فرمائے.